नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट मुल्तान से आपसे बात कर रहा हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है हक़ुल महर। मैं कोशिश करूँगा कि अपने इस वीडियो लेक्चर में आपको हक़ुल महर के बारे में मुख्तसर वक्त में एक जामे लेक्चर के ज़रिए आपको समझा सकूँ कि हक़ुल महर क्या है, शरीयत में शरई और कानूनी इसकी क्या हैसियत है, और पाकिस्तानी कानून में इसके बारे में हमारा कानून क्या है। मुझसे अक्सर लोग जब मुझे मशवरा करते हैं तो वो मुझे बताते हैं कभी कभी कि वो मैंने वीडियो लेक्चर में फ़लान वीडियो लेक्चर में ये बात की, जबकि उन्होंने जब किसी और शख्स से या किसी और लायर से पूछा तो उन्होंने उसका ये जवाब दिया। तो डिफरेंस सम टाइम्स होता है। सबसे पहले मैं वाज़ेह कर दूं कि मैं सिर्फ उसका ज़िम्मेदार हूं जो मैंने कहा है, क्योंकि मैं बग़ैर अपनी कोई भी बात किसी भी लेक्चर में बग़ैर कानून अथॉरिटी नज़ीर के या किसी कुरान पाक के किसी हवाले के बगैर नहीं करता। इसलिए बाकी लोग क्या कहते हैं उस पर मेरा उससे कोई तल्लक नहीं है। मैंने 4 साल पहले वीडियो लेक्चर पहली बार जारी किया था। मेरा मकसद यही था बुनियादी कि आम लोगों को उनके राइट्स के बारे में आगाही दे सकूं। उसके बाद कुछ लोगों ने मैं देखता हूं कि कुछ लोग मेरे ही लेक्चर की कापी मेरे ही लेक्चर को सुनकर उसी की कापी वीडियो लेक्चर के जरिए अपनी जारी कर देते हैं। बात सिंपल है, सिर्फ लेक्चर जारी कर देने से किसी की काबिलियत नहीं आ सकती। मैं भी किसी हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर का लेक्चर अगर 4-5 दिन मुसलसल सुन लूँ, फिर मैं उस पर भी एक लेक्चर दे सकता हूँ, लेकिन उससे मैं हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर बन नहीं जाऊँगा। इसीलिए सवाल करें, आप वकील करें, आप डॉक्टर करें, आप इंजीनियर करें, तो उससे सवाल करें। आपके सवाल का जवाब जब आपको मिलेगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जिससे आप सवाल कर रहे हैं उसमें कितना कॉन्फिडेंस है और कितना नॉलेज है। मैं अब अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ। हक़ुल महर के बारे में मैं चाहूँगा कि सबसे पहले जो कुरान पाक में मुतल्लिक़ आयात मुबारक हैं उनका हवाला दे दिया जाए। सबसे पहले सूरत अल-निसा आयत नंबर 19 है। उसका तर्जुमा और मफ़हूम ये है कि ए ईमान वालो, तुम पर हलाल नहीं कि औरतों के वारिस बन जाओ ज़बरदस्ती, और जो महर उनको दिया था उसमें से कुछ वापस ले लो। इसी तरह सूरत अल-निसा आयत नंबर 24 है। उसका तर्जुमा और मफ़हूम ये है कि जिन औरतों को तुम निकाह में लाना चाहो उनके बंधे हुए महर उन्हें दो। इस तरह एक और मोस्ट रेलिवेंट जो आयत कुरान पाक की आयत मुबारक है, सूरत अल-बकरा आयत नंबर 237। और अगर तुमने औरतों को बेछुए तलाक दे दी और उनके लिए कुछ महर मुकर्रर कर चुके थे तो जितना दिया था उसका आधा वाजिब है, और मगर ये कि औरतें कुछ छोड़ दें या वो ज़्यादा दे जिसके हाथ में निकाह की गिरा है। ये वो मुतल्लिका कुरान पाक की आयत हैं जो हक़ुल महर से मुतल्लिक़ हैं। इनमें कुछ चीज़ें जो समझ आती हैं फिर इनको देख के, वो ये है कि हक़ुल महर जो है वो कर्ज़ की तरह है, जो शौहर ने बीवी को ऐसे ही अदा करना है जैसे उसने कर्ज़ अदा करना होता है। दूसरा, हक़ुल महर जो है उस आधे हक़ुल महर का तल्लक निकाह से है और आधे हक़ुल महर का तल्लक रुखसती से है लड़की की। यानी जब लड़की रुखसत हो जाएगी और हकूक़ ज़ौजियत अदा करेगी, रिलेशन कायम करेगी शौहर से, तो बाकी आधा फ़र्ज़ होगा। यानी अगर सिर्फ निकाह हुआ है और रुखसती नहीं हुई तो शौहर पर आधा हक़ महर फ़र्ज़ है, और अगर रुखसती भी हो गई तो फिर पूरा हक़ महर जो है वो फ़र्ज़ हो जाता है। फिर एक और चीज़ जो इससे साबित होती है कि शादी के बाद जब एक बार हक़ महर तय पा गया निकाह नामे में, उसके बाद हक़ुल महर में इजाफे का अख्तियार जो है वो शौहर के पास है, वो उसमें इजाफा कर सकता है, और हक़ुल महर में कमी या माफ़ी का अख्तियार बीवी के पास है। शौहर हक़ुल महर में कमी नहीं कर सकता या ख़त्म नहीं कर सकता, इस तरह बीवी हक़ुल महर में इजाफा नहीं कर सकती। तो ये बुनियादी चीज़ें जो कुरान पाक की मुतल्लिक़ा आयात मुबारक से हमारे सामने आती हैं। मोहम्मद अल्लाह में
حق المہر کی دو میجر جو کائنڈز ہیں وہ بیان کی گئی ہیں۔ محمد لا کا سیکشن 290 ہے جو یہ کہتا ہے کہ حق المہر ایک وہ ہے جو مؤجل ہے، جسے پرومپٹ ڈوور کہتے ہیں انگلش میں، یہ وہ حق مہر ہے جو بوقت نکاح ادا کر دیا جاتا ہے بیوی کو۔ ایک دوسرا حق مہر ہے جسے موجل کہتے ہیں، ڈیفرڈ اوور، یہ وہ حق مہر ہے جو شوہر ادا کرنے کا وعدہ کرتا ہے نکاح نامے میں، اور ایک خاص مدت تک وہ ادا کرنے کا معاہدہ کرتا ہے، کیونکہ نکاح نامہ ایک سول کنٹریکٹ ہے جو مختلف حقوق و فرائض کو جنم دیتا ہے۔ یہ محمد اللہ میں حق المہر کی یہ دو ہی قسمیں بیان کی گئی ہیں، لیکن دفعہ 10 مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 کی ہے، جس میں یہ قرار دیا گیا ہے کہ اگر نکاح نامے میں حق المہر کی جو قسم ہے اس کا تعین نہیں کیا گیا تو وہ حق المہر جو ہے آن ڈیمانڈ ہوگا، اندل طلب جسے کہہ سکتے ہیں ہم، یعنی جب بیوی طلب کرے گی شوہر کو وہ دینا پڑے گا۔ تو یہ تیسری قسم جو ہے یہ محمد اللہ میں تو نہیں ہے، لیکن مسلم فیملی لاز میں تیسری قسم جو ہے بیان کی گئی ہے۔ اکثر نکاح رجسٹرار حضرات کی جو ٹریننگ پراپر نہیں ہوتی، وہ اکثر نکاح نامے میں جب حق المہر تحریر کرتے ہیں تو وہ اس کو درست طور پر تحریر نہیں کر پاتے، نہ تو اس کی تفصیل درست لکھتے ہیں، یا اکثر وہ غلط خانے میں بھی لکھ دیتے ہیں، اور اکثر جو ہے وہ لکھ دیتے ہیں اس کو غیر موجل حق المہر، اس قسم کے الفاظ۔ تو یہ غیر موجل کوئی لفظ نہیں ہے، حق المہر یا اجل ہے جو موقع میں ادا ہوگا جسے پرومپٹ ڈوور کہتے ہیں، یا موجل ہے جو بعد میں ادا ہوگا، جو جس کے لیے ایک ٹائم دیا جائے گا اس وقت میں ادا ہونا ہے۔ سو یہ جو غیر موجل وغیرہ لفظ لکھتے ہیں یہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ دوسرا، اکثر یہ درست خانے میں حق المہر نہیں لکھتے، جس کے لیے بعد میں عدالتوں میں جب کیس آتا ہے تو عدالتوں کو بھی مشکلات پیش آتی ہیں مقدمے کا فیصلہ کرنے کے لیے، اور اکثر خواتین اس وجہ سے کیس ہار بھی جاتی ہیں۔ لیکن اسی ایشو پر جو ہے آنریبل لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ موجود ہے، PLJ 2004 لاہور 280 پیج ہے، جس میں مسٹر جسٹس مولوی انوار الحق کی ججمنٹ ہے یہ، جس میں انہوں نے قرار دیا کہ یہ جو نکاح نامہ ہے یہ مولانا حضرات فل کرتے ہیں، مولوی حضرات فل کرتے ہیں۔ سو اگر وہ کوئی غلطی کریں گے، یعنی پراپرٹی کو کسی غلط خانے میں لکھ دیا حق المہر کی پراپرٹی کو، تو اس کی سزا خاتون کو نہیں مل سکتی، اس لیے وہ حق مہر ہی رہے گا چاہے کسی بھی خانے میں لکھا ہو۔ اسی طرح PLD 2016 سپریم کورٹ 613 پیج میں ایک بڑا اچھا فیصلہ سپریم کورٹ کا آیا ہے، اس میں انہوں نے یہ قرار دیا کہ نکاح نامے میں جو پراپرٹی لکھی گئی ہوگی وہ یا تو حق المہر ہوگی یا گفٹ ہوگی، دونوں صورتوں میں شوہر بیوی کو دینے کا پابند ہے، اور دونوں صورتوں میں جو ہے بیوی بدریہ عدالت جو ہے وہ لے سکتی ہے، عدالت کو اختیار سماعت اس کا حاصل ہوگا۔ میں نے پہلے عرض کی کہ حق المہر ایک قرض کی طرح ہے جو شوہر نے ادا کرنا ہے۔ سو اگر شوہر بھی کسی خاتون کا شوہر وفات بھی پا جائے تو وہ اپنے دیگر جو وارثان ہوں گے اپنے شوہر کے، ان سے حق المہر ان کے خلاف کیس کر سکتی ہے، ان سے حق المہر لے سکتی ہے۔ کیوں کہ یہ شریعت کی روح سے میت کا پہلے قرض ادا ہوگا، اس کے بعد باقی جو اس کا ترکہ ہوگا اس کی تقسیم عمل میں آئے گی، سو ان کے وارثان پہ بھی یہ کیس کر سکتی ہے۔ مزید اگر شوہر حق مہر ادا نہیں کرتا بیوی کو، تو بیوی جو ہے شوہر کے ساتھ رہنے سے بھی ایون کے انکار کر سکتی ہے، محمد اللہ میں اس بابت واضح طور پہ بتایا گیا ہے۔ اب میں جو ہمارا قانون ہے اس کی بابت میں بتاؤں گا کہ اگر تو شوہر طلاق دیتا ہے بیوی کو تو تب تو اس نے ہر صورت میں پورا حق مہر ادا کرنا ہے، لیکن اگر بیوی خلا لیتی ہے تو پھر پہلے جو 2002 میں خلا کا قانون بنا تھا سیکشن 10 سب سیکشن 4، اس میں یہ قرار دیا گیا تھا کہ اگر خاتون خلا لے گی تو پھر تمام حق مہر جو ہے واپس کرے گی، لیکن 18 مارچ 2015 میں پنجاب میں امینڈمنٹ صرف کی گئی ہے، اس میں یہ ہے کہ اگر خاتون خلا لے گی تو وہ جو حق مہر وصول کر چکی ہے اس کا چوتھا حصہ واپس کرے گی، اور جو حق مہر اس نے وصول نہیں کیا اس کے آدھے کی بھی وہ حقدار رہے گی۔ لیکن یہ جو ترمیم ہے یہ صرف پنجاب کے لیے ہے، باقی صوبوں میں اب بھی تمام حق المہر بیوی کو جو ہے وہ واپس کرنا پڑتا ہے۔ SNL ایسوسیٹس تمام پنجاب میں اور دیگر شہروں میں سروسز فراہم کرتی ہے فیملی کیسز میں، ہمارا پنجاب کے ہر شہر میں آفس ہے، اور کراچی اور پشاور میں بھی سروسز فراہم کرتے ہیں۔ تو کسی بھی مسئلے کی صورت میں نہ صرف آپ فری مشورہ کر سکتے ہیں، ہمارے واٹس ایپ نمبر 0333618101 پر جا کر، یا ہماری ویب سائٹ snlassociate.com پر جا کر مشورہ کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کسی بھی مسئلے کی صورت میں ہماری سروسز بھی لے سکتے ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں اپنے کلائنٹس کو بہترین سروسز دیں، اور ہمارے جو بھی کلائنٹس ہوتے ہیں ان کو ایک تو ہماری ویب سائٹ پہ جا کر وہ اپنے کیس کی اپڈیٹ لے سکتے ہیں، دوسرا ان کو تھرو SMS
انفارم رکھا جاتا ہے ان کے کیس کی اپڈیٹ سے۔ آپ ہماری ویڈیوز پسند کرتے ہیں، اس کا بہت شکریہ۔